ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. قال الله تبارك وتعالى في شان حق حبيبه محبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. قبلہ سید حیدر پاشا صاحب سے اجازت کے لیے اجازت چاہوں گا محفل قوالی کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے نغمہ قدوسی پیش کر رہا ہوں. اس کے بعد قول معروف من كنت مولا سے محفل کا آغاز کروں Thank you.
Imam-e-Madinah,
کوئی خوف و خطر ممکن نہیں ہے Oh,
खुदा की सभी बात जमीन पे है। जीती तेरा रजब जो लकीर काबे में, बने सूफी जज्बात में बहने वाले, और कलंदर बने, कलंदर बने इश्क में जलने वाले, I'm gonna make it.
جسم علی قلب علی جان علی ہے مجھ پہ سر و سامان کا سامان علی ہے ہے یہ خط و خال کی صورت نکھار دیتا ہے
ملاک ملے آفتاب مل نہ سکا تو ملاک ملے آفتاب مل نہ سکا کوئی بھی ہم لگا بے بوت راب مل نہ سکا کوئی بھی ہم لگا بے بوت راب مل نہ سکا ہر ایک بزم میں ڈھونا چراغ دل لے کر علی مولا علی مولا علی مولا بغیر حب کے علی متا نہیں ملتا بغیر حب کے علی متا نہیں ملتا عبادتوں کبھی ہر دسیا نہیں ملتا عبادتوں کبھی ہر دسیا اکثر لوگوں کا یہ سوال ہوتا تھا کہ چشتیوں میں یا محفل سما میں قوالی ہمیشہ قول سے کیوں شروع ہوتی ہے, ہم سے کیوں نہیں شروع ہوتی؟ تو ایک بزرگ نے مجھے بتایا, بولا میں تمہیں قصہ سناتا ہوں حضور کے دور کا, کہ سرکار سے کچھ لوگوں نے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضور ہم کس طریقے سے پتا کریں کہ مومن کون ہے اور منافق کون ہے؟ تو آپ نے جواب دیا, تم ان کے سامنے علی کا ذکر چھیڑ دیا کرو, اگر مومن ہوں گے تو مسکرائیں گے, منافق ہوں گے تو چلے جائیں گے. اسی لیے چشتیہ سلسلے کے اندر باقی سارے سلاسل میں محفل سما کو قول سے اسی لیے شروع کیا جاتا ہے کہ جو جو مومن ہے بیٹھے رہے, باقی جس کو جانا چاہیے. پیش کرو ناز شریف زینت یاسی کوئی زیبائش Thank you.
میں نعت احمد مختار پڑھنے والا ہوں میں نعت احمد مختار پڑھنے والا ہوں مولانا فرمائے میں نعت احمد مختار پڑھنے والا ہوں تم اپنے ذوق سماعت کو باوضو کر لو سماعت کو باوضو کر لو مولانا فرمائے نعت کی ایک شکل جمال وہ کہ پڑے بار بار جس پہ نظر جمال وہ کہ پڑے بار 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 جس پہ نظر اور کمال یہ کہ رہے پھر بھی حسرت دینا زمین پہ چیر کے ڈھالا فتاب کی زینت Yeah.